What's the bottom line? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے دا باٹم لائن کے ناظرین اکرام السلام علیکم ناظرین ہماری آج کی ویڈیو بادشاہوں کے بادشاہ ایک عیاش سلطان حسن البلقیہ کے بارے میں ہے ناظرین اکرام برونائی دارالاسلام کے سلطان حسن البلقیہ کو اپنی کثیر دولت منفرد شان و شوکت شاہی جاہ و جلال کی بدولت بادشاہوں کا بادشاہ قرار دیا جاتا ہے برونائی کے سلطان کی شاہانہ طرز زندگی مغلوں اور یونانی دور کے بادشاہوں سے مشابہ ہے سلطان حسن 15 جولائی سن 1946 کو پیدا ہوئے اور ان کا مکمل نام سلطان حاجی حسن البلقیہ معز الدین دولہ ہے آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ انہیں جب برونائی کا سلطان بننے کا اعزاز حاصل ہوا اس وقت ان کی عمر صرف 21 سال تھی انہوں نے 5 اکتوبر سن 1967 کو تخت سنبھالا اور یہ اس وقت برونائی کے 29ویں سلطان تھے برونائی دنیا کا 5واں امیر ترین ملک ہے ناظرین یہ ایک اسلامی ملک ہے جس کو برونائی دارالاسلام بھی کہا جاتا ہے برونائی کے سلطان کے پاس بے پناہ دولت ہے جس کی وجہ سے انہیں دنیا کا سب سے امیر ترین بادشاہ بھی قرار دیا جاتا ہے سلطان حسن 20 ارب ڈالر کے اثاثوں کے مالک ہیں اور یہ برونائی پر گزشتہ 50 سالوں سے حکومت کر رہے ہیں سلطان کی 3 بیویاں اور 12 بچے ہیں سلطان کو برونائی کا پہلا وزیر اعظم ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے جبکہ یہ وزیر دفاع وزیر خزانہ وزیر خارجہ وزیر تجارت اور فوج کے کمانڈر ان چیف بھی ہیں دلچسپ بات یہ ہے کہ انہیں دنیا کا سب سے عیاش سلطان بھی قرار دیا جاتا ہے جس کی وجوہات بھی انتہائی انوکھی ہیں سلطان حسن البلقیہ دنیا کی مہنگی ترین گاڑیوں کے شوقین ہیں اور دعویٰ کیا جاتا ہے کہ ان کے پاس کسی بھی دوسرے انسان کے مقابلہ میں سب سے زیادہ گاڑیاں موجود ہیں سلطان کے پاس 452 فراری 134 کونیزیکس 209 BMW 189 جگوار 21 لیمگنیز کے علاوہ بھی کئی دنیا کی مہنگی اور پرتعیش گاڑیاں ہیں بات یہیں ختم نہیں ہوتی سلطان کے پاس ایسی 600 رولز رائس بھی ہیں جنہیں 24 کیرات سونے کی چادر سے آراستہ کیا گیا ہے اس کے علاوہ اتنی بڑی تعداد میں گاڑیاں رکھنے کی وجہ سے ان کا گراج بھی دنیا کا سب سے بڑا گراج ہے برونائی کے یہ 29ویں سلطان عالی شان محلوں کے بھی شوقین ہیں اور یہی وجہ ہے کہ یہ اس وقت دنیا کے سب سے بڑے محل میں رہائش پذیر ہیں یہ محل 49 ایکڑ رقبے پہ پھیلا ہوا ہے پرتعیش محل میں 1788 کمرے ہیں اس کے علاوہ محل میں 257 پرتعیش باتھ روم بھی تعمیر ہیں سلطان حسن البلقیہ اربوں مالیت کی جائیدادوں کے بھی مالک ہیں یہ لاس ویگاس میں موجود دنیا کی سب سے مہنگی ترین پراپرٹی کے بھی مالک ہیں جس کی قیمت 38 ملین ڈالر بتائی جاتی ہے سلطان کا ذاتی جہاز بھی انتہائی مقبولیت کا حامل ہے یہ جہاز سونے سے تیار کیا گیا ہے اور دنیا کا مہنگا ترین پرائیویٹ جیٹ ہے یہ جہاز 100 ملین ڈالر میں خریدا گیا تھا لیکن اس پر خالص سونے کی چادر چڑھانے کے بعد اس کی مالیت 220 ملین ڈالر ہو گئی اس جہاز کے اندر سونے سے کی جانے والی تزئین و آرائش سے اسے ایک پرتعیش محل میں تبدیل کر دیا ہے دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ سلطان ایک ماہر پائلٹ بھی ہیں اور عموماً اپنا جہاز یہ خود اڑاتے نظر آتے ہیں آپ کو یہ جان کر بھی ضرور حیرت ہوگی کہ اتنی عیاش طبیعت کے باوجود سلطان انتہائی تعلیم یافتہ بھی ہیں یہ 14 شعبوں میں ڈاکٹریٹ کی ڈگری رکھتے ہیں ایک حقیقت یہ بھی ہے کہ سلطان کی پالیسی اور مدبرانہ فیصلے انہیں دنیا کا کامیاب ترین لیڈر قرار دیتے ہیں سلطان نے برونائی کو ایک ٹیکس فری ریاست کا درجہ دے رکھا ہے یہاں رہنے والے کسی بھی شخص کو کسی قسم کا کوئی ٹیکس ادا نہیں کرنا پڑتا اس کے علاوہ برونائی میں پولیس حکام دیگر افواج بچوں اور معذوروں کے لیے علاج معالجہ اور دیگر طبی سہولتیں مفت فراہم کی جاتی ہیں ایک اندازے کے مطابق سلطان حسن کی دولت میں ہر 1 سیکنڈ میں 100 ڈالر اضافہ ہو جاتا ہے اور یہ وہ منافع ہوتا ہے جو سلطان کی آئل ریفائنریز
मुख्तलिफ सरमाया कारियों से हासिल होता है। नाज़रीन इकराम, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल द बॉटम लाइन को, ताकि हम आपके लिए और भी बेहतरीन वीडियोस ला सकें। अपना, अपने दोस्तों का, गिरदोनवा के लोगों का बहुत ख्याल रखिए। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।